لگا اور مولا علی دی شادی پڑھا لگا تیری نظر ہے نظر ہے نظر ہے علی کے مرتبے اللہ خدا نے حضرت آدم سے تائیسا کہ تُبْحُن فاطمہ زہرا علی المرتضٰی دلہ قابل سماعت مشکلوں میں جب کبھی کبھی مشکلوں میں جب کبھی مشکل کشا کی بات کی مشکلوں میں جب کبھی مشکل کشا کی بات لطف آیا اس طرح جیسے خدا کی بات خدا کا انتخاب کیا کرے
دلہن بھی لا جواب ہے دلہا بھی لا جواب ہے دلہن دا نام زہرا
مکان و مقام کی ملکہ سسرال جا رہی ہے تو برات آئی ہے تو قبل غور آقا رسول احمد خود ملتے بٹھا رہے ہیں